दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और एक अच्छा और भरपूर दिन गुजार रहे होंगे। मैं हूं आतिफ तौकीर। इस वक्त पाकिस्तान में इंतखाबात का बहुत शोर है और आज इस मौजू पर जो गुफ्तगू है हमारे सामने वो ये है कि इस वक्त शोर क्या है और मसाइल क्या है। आज के दिन मैं बैक वक्त गुफ्तगू कर रहा हूं नून लीग के दोस्तों से भी और पीटीआई के दोस्तों से भी और हर उस शख्स से जो सोचता और समझता है। देखिए, सबसे पहले तो आज के दिन की ही एक खबर थी कि पीटीआई का एक आ, की रैली थी जिस पर पुलिस ने धावा बोल दिया और उस रैली को मुनक्किद ही नहीं होने दिया। दूसरी तरफ नून लीग अब अपने बाकायदा तौर पर इंतखाबी मुहिम का आगाज कर चुकी है, बड़ी ताखीर के बाद और बड़ी तनकीद के बाद कि वो अब तक इंतखाबी मुहिम ही शुरू नहीं कर रही। खैर, कल उन्होंने बड़ा एक ज़बरदस्त उकाड़ा में जलसा भी किया। लेकिन यहाँ मामला ये है कि पीटीआई बहरहाल पाकिस्तान की एक मजबूत और भरपूर जमात है। उसे इंतखाबी मैदान में शिकस्त देने की बजाय इंतखाबात से बाहर करना पाकिस्तान के इंतखाबी निज़ाम और इंतखाबात दोनों के लिए वो बेएतबारी का बायस बन सकता है। इसलिए मैं ज़ाती तौर पर, हमारे दीगर दोस्त कुछ भी कहें, मैं ज़ाती तौर पर इस फैसले के बिल्कुल खिलाफ हूँ कि पीटीआई को उस पूरे इंतखाबी मैदान से बाहर निकाल दिया जाए। इससे पाकिस्तान के बहुत सारे नौजवान हैं, उनमें एक तो मायूसी फैलेगी, दूसरा खुद इंतखाबी अमल पर लोगों के एतबार में कमी हो जाएगी जो पहले ही कम है। तो इसलिए मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि पीटीआई को इन इंतखाबात में भरपूर शिरकत करने देना चाहिए थी, अपने इंतखाबी निशान के साथ करने देना चाहिए थी और उनको मुकम्मल हक हासिल होना चाहिए था कि वो लोगों तक जाएँ, अपनी बात करें और लोगों को अ, ये सोचना चाहिए था कि वो किस जमात और किस दस्तूर के साथ वो या किस मंशूर के साथ वो किसी जमात की अ, हिमायत या मुखालिफत का फैसला करते हैं। ये है उसूली बात। लेकिन दोस्तों, मामला ये है कि हमारे यहाँ 70-75 साल से मसाइल इतने तवातुर के साथ पैदा हुए हैं कि बुनियादी सियासी तारीफें यानी द फंडामेंटल पॉलिटिकल डेफिनेशंस वही गड़बड़ हो गई हैं। अब नून लीग के दोस्तों का मामला ये है कि वो ये समझ नहीं रहे कि इस वक्त जो हालात हैं, वो जिन हालात में वो ये जो सोनी धरती है इसके पीछे वर्दी है जैसे नारे इस वक्त अता हमारे वो जो पीटीआई के सॉरी पीएमएलएन के तारड़ साहब तारड़ साहब वो लगा रहे हैं, इसके नताइज हैं कुछ। ये सियासी इस वक्त जो आप हाइब्रिड निज़ाम, एक और हाइब्रिड निज़ाम की तरफ जा रहे हैं, आपको इसके नताइज भुगतना पड़ेंगे। देखिए, सब जानते हैं, जो पीटीआई के लोग मानने को तैयार नहीं, लेकिन सब जानते हैं कि 2018 के इंतखाबात बड़े पैमाने पर फौजी धांधली का शिकार हुए। उससे पहले 3-4 बरस तक फौज ने भरपूर इमरान खान और तहरुल कादरी के जरिए एक प्रोपेगेंडा मुहिम चलाई। मुल्की इदारे यरगमाल बनाए गए, साकिब निसार जैसे जजों को इस्तेमाल किया गया और एक पाकिस्तान का सियासी निज़ाम बर्बाद कर दिया गया, ये हम जानते हैं। लेकिन साथ ही इस जान लेने और इस नवाज शरीफ या नून लीग के साथ तमाम तर ज्यादती के बावजूद आज जो कुछ पीटीआई के साथ हो रहा है वो जवाब उसका नहीं बनता। याद रखिए कि जो आज हो रहा है वो फिर होना है, क्योंकि जो कल हो रहा था वो अगर रोक दिया जाता तो आज ये कुछ ना हो रहा होता। अगर पीटीआई उस वक्त अस्करी आशीर्वाद लेने की बजाय अवामी आशीर्वाद की तरफ जाती तो आज पीटीआई इस अजाब से ना गुजर रही होती और आज पीएमएलएन जिस अजाब को वो अजाब के साथ खड़ी है और अपने बुनियादी नुकात से दूर है, आगे जाके इसे वो सब बर्दाश्त करना पड़ेगा और अल्टीमेट कीमत इसकी पाकिस्तानी कौम को अदा करना पड़ेगी। भाई, बात यह है, अभी इस वक्त आप जो आपने पॉपुलर बयानियां देखा होगा कि जी वो जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला किया वो पहली बार नजरिया जरूरत के हट के और दस्तूर और कानून के मुताबिक फैसला किया। गलत बात है। पाकिस्तान में दस्तूर और कानून के मुताबिक फैसले नहीं होते बल्कि अस्करी आशीर्वाद से फैसले होते हैं। आप एक बात याद रखिए कि ये फैसला जो हुआ है इसमें इस वक्त पॉपुलर ये है कि इस फैसले की आपने हिमायत करना है। पूरी सरकारी मशीनरी और नून लीग के हमारे दोस्त वो इस फैसले की हिमायत कर रहे हैं कि पीटीआई से बल्ला ले लेना चाहिए और पीटीआई को बतौर एक सियासी जमात इंतखाबात में शिरकत ही नहीं करना चाहिए। लेकिन उसका नुकसान ये है, और होना क्या चाहिए था, होना ये चाहिए था कि ज़ाहिर है पीटीआई ने गलत काम किया है तो उस पर जुर्माना आयद किया जाता, उसको पाबंद बनाया जाता कि वो इंतखाबात कराए। कुछ किया जा सकता था, ये नहीं किया जा सकता कि आप प्रोपोर्शन जो है ना सजा का,
وہ انتہائی عام ہوتا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ نے جرم یہ کیا اور اس کو سزا آپ کو ملیاں میٹ کر کے دی جائے. پارٹی پوری ہی اڑا دینا انتخابات سے یہ تو کوئی حل نہیں تھا. اس کے لیے کوئی راستہ اختیار کیا جا سکتا تھا کہ عوامی رائے بھی رہتی اور پی ٹی آئی کو پابند بھی نہیں بنایا جاتا کہ وہ ایک مناسب انٹرا پارٹی انتخابات کرائے. لیکن خیر انٹرا پارٹی انتخابات کی بنیاد پر پارٹی کو نکال دینا یہ ہم نے پہلے اس طرح سے نہیں دیکھا تھا. گو کہ یہی صورتحال 2000 پیدا ہوئی تھی. گو کہ ہم جانتے ہیں کہ اسی انداز سے بلہ لیا جا رہا تھا اس وقت ثاقب نثار کو استعمال کر کے یہ واپس دلوایا گیا تھا بلہ. اور گو کہ ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ پی ٹی آئی نے بار بار انتخابی قوانین کی خلاف ورزی کی ہے. لیکن اس کے باوجود یہ درست نہیں ہوگا کہ آپ پارٹی کو ختم کر دیں, پارٹی کو سرے سے انتخابی عمل سے ہٹا دیں. یہ مناسب نہیں ہے. انتخاب میں حصہ لینا چاہیے تھا, اور اگر آپ نے پی ٹی آئی کو شکست دینا ہے تو انتخابی میدان میں شکست دینا ہے. اگر آپ نے عوامیت پسندی کو بھی شکست دینا ہے تو بھی یاد رکھیے. دیکھیں میں تو پی ٹی آئی پر تنقید کرتا ہوں نا, لیکن اس کے باوجود ایک اصولی موقف یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ یہ جو ہو رہا ہے یہ زیادتی ہے. پی ٹی آئی کے ساتھ پچھلے جو 2 سال سے ہو رہا ہے یہ زیادتی ہے. پی ٹی آئی کے لوگوں کو, کارکنوں کو وہ لیول پلینگ فیلڈ تو دور کی بات ہے, فیلڈ ہی ختم کر دی ہے. تو اس لیے یہ مناسب نہیں ہے, اس سے نقصان ہوگا. میں لیکن اس سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ اس پوری سیاسی کرتب بازی میں سب سے اہم جو مدعا غائب ہو گیا ہے وہ ہے ملک کے بنیادی مسائل. اس وقت آپ کو قومی سطح پر مہنگائی سے متعلق گفتگو ہوتی نظر نہیں آ رہی. اس وقت آپ کو قومی سطح پر ماحولیاتی تبدیلیوں سے متعلق گفتگو ہوتی نظر نہیں آ رہی. اس وقت چمن بارڈر پر درجنوں ہزاروں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, کتنے ہفتوں سے بیٹھے ہوئے ہیں, اور ان کے بارے میں گفتگو مین اسٹریم میڈیا پر ہوتی نظر نہیں آ رہی. اسلام آباد میں بلوچ مسنگ پرسنز کا احتجاج جاری ہے, اس پر کوئی گفتگو نہیں ہو رہی. گلگت بلتستان میں کتنے دنوں سے لوگ سبسڈی اور جو آٹا ہے اور خوراک ہے اس کے حوالے سے احتجاج کر رہے ہیں, کوئی گفتگو نہیں ہو رہی. کشمیر میں احتجاج ہو رہا ہے, کوئی گفتگو نہیں ہو رہی. کے پی میں, یعنی آپ یہ دیکھیں گے پاکستان کے کئی علاقوں میں لوگ احتجاج کر رہے ہیں. سندھ میں جو پنہور والد اور ان کے بیٹے کو انتخابات میں حصہ لینے پر وہ جو اٹھا لیا گیا, آپ دیکھیں اس پر کوئی میڈیا میں گفتگو نہیں ہو رہی. اس لیے یہ میرے خیال میں جو بنیادی مسائل ہیں ہمارے, ان کی بجائے یہ خواہ مخواہ کی کرتب بازیاں ہیں. نون لیگ کے لوگوں کو کیوں سمجھ نہیں آ رہا. مجھے کل سعد رفیق کی گفتگو اچھی لگی کہ انہوں نے کہا کہ پارٹی بلے کے ساتھ پی ٹی آئی کو آنا چاہیے تھا, اور بلے کے ساتھ وہ انتخابات میں حصہ لیتی اور وہاں انتخابات میں عوام فیصلہ کرتے اور بقول ان کے وہ بلے کے ساتھ اس جماعت کو شکست دیتے. یہ تو درست راستہ ہے. لیکن پی ٹی آئی کے وہ دوست جو کسی بھی طرح سے اس پورے عمل میں شامل نہیں ہو پائیں گے, اور پی ایم ایل کے وہ دوست جو اس عمل کی حمایت کر رہے ہیں, اس کریک ڈاؤن کی اور ایک غیر قانونی نام کی, وہ آگے جا کے نقصان اٹھائیں گے. لیکن اس سے بھی زیادہ پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این کے دوستوں کو سمجھنا ہوگا کہ ملک کے بنیادی مسائل پر دونوں جماعتیں گفتگو نہیں کر پا رہی ہیں. اس وقت صرف سیاسی کرتب بازی لگی ہوئی ہے کہ لیول پلینگ, آپ لیول پلینگ فیلڈ کا سوچ بھی نہیں سکتے جو اس وقت بلوچ لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے. آپ لیول پلینگ, کس لیول پلینگ فیلڈ کی بات کر رہے ہیں آپ. اس وقت بنیادی انسانی حق وہ تباہی کے دھانے پر کھڑے ہیں. اس وقت تورخم بارڈر پر 3000 سے زیادہ ٹرک کھڑے ہیں جو ان کی حرکت رکی ہوئی ہے, اور کوئی سالو نہیں ہو رہا ہے معاملہ. بنیادی مسائل یہ ہیں. 3000 ٹرکوں کا مطلب کیا, خوراک لدی ہوئی ہے, اس کا مطلب کہ اگلے کچھ دنوں میں خوراک خراب ہو جائے گی اگر وہ ٹرک نہیں موو کریں گے. تو یہ مسائل ہیں ملک کے, اور آپ جانے کہاں لگے ہوئے ہیں. دوسری طرف آپ مزید انتشار اور آپ نفرت میں اضافہ ہوگا جب ہندوستان میں انتخابات کی جو آگے بڑھے گی, اور ظاہر ہے وہاں نفرت انگیزی وہاں پر بھی ہوگی اور اس کے جواب میں یہاں پر بھی ہوگی, اور ایک اور کشیدہ ماحول ہم دیکھنے والے ہیں. تو میری رائے میں پارٹیوں سے اور بنیادی رہنماؤں کی حمایت سے اس سے باہر نکل کے سوال کیا کیجئے. دیکھیے پی ایم ایل این کے لوگوں کو اس وقت یہ اپنی پارٹی سے سوال کرنا چاہیے کہ پی ٹی آئی کے لوگوں کو, پی ٹی آئی کے امیدواروں کو کیوں بند کیا جا رہا ہے. بہتر ہوتا کہ ہم اس کو انتخاب میں اس کا سامنا کرتے, مقابلہ کرتے. اور پی ٹی آئی کے لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ آج وہ جس عذاب سے گزر رہے ہیں ان کو اپنی جماعت کے رہنماؤں سے پوچھنا چاہیے کہ آپ 2018 میں ایسے ہی آپ نے تقریباً عذاب وہ پی ایم ایل این کے لیے کیوں پیدا کیے تھے. تو میرے خیال میں ہمیں جب تک ریشنلی کوشچننگ کرنے کی عادت نہیں پڑے گی, اس وقت تک ہم اسی کرتب بازی کا ٹی وی پر ہر روز ایک مذاکرہ, ایک گفتگو, ایک ڈرامہ دیکھتے رہیں گے. اور اس بیچ میں سب سے زیادہ جو ہمارے اپنے لوگ ہیں وہ سندھ میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہوں کہ بلوچستان میں, یا وہ کے پی میں, یا وہ کشمیر اور گلگت بلتستان میں, حتیٰ کہ وہ پنجاب کے اندر, ہم ان پر بولنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. اپنا بہت خیال رکھیے. السلام علیکم.